बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मखदूम नियाज़ इनकलाबी एडवोकेट। आज मैं दस्तूर पाकिस्तान के जो बुनियादी 28 आर्टिकल हैं उनके मतलब बयान करूँगा, और इस तरह बयान करूँगा ताकि थारोली हर बंदे को पता चल जाए कि दस्तूर पाकिस्तान के बुनियादी 28 आर्टिकल क्या हैं। तो सबसे पहले आर्टिकल है द रिपब्लिक एंड इट्स टेरिटरी, यानी पाकिस्तान एक रिपब्लिक मुल्क होगा और इसकी टेरिटरीज़ में कौन से इलाका जात शामिल होंगे। तो जो पहला आर्टिकल है वो है द रिपब्लिक एंड इट्स टेरिटरीज। नंबर 2 है इस्लाम टू बी स्टेट रिलीजन, और उसके बाद इसके में 2A के साथ एक इजाफा किया गया ताकि करारदाद पाकिस्तान जो 1949 में पास हुई थी उसको भी दस्तूर का हिस्सा बनाया जाए। तो उसकी वर्डिंग इस तरह बनाई गई कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन टू फॉर्म पार्ट ऑफ सब्सटेंटिव प्रोविजन। तो इसके बाद आर्टिकल 3 आता है एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, मसलन किसी भी बंदे को उससे काम करवाया जाए और उसको उजरत ना दी जाए तो ऐसी यानी एक्सप्लॉयटेशन को एलिमिनेट किया जाएगा। एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन आर्टिकल 3। उसके बाद आर्टिकल 4 यह है कि राइट ऑफ इंडिविजुअल टू बी डेल्ट विद इन अकॉर्डेंस विद लॉ, हर बंदे के साथ मरवजा कानून जो पाकिस्तान का होगा उसके मुताबिक डील किया जाएगा, और कानून के बरअक्स किसी भी शहरी को डील नहीं किया जा सकता। यहाँ ये मैं बात जिक्र करता चलूँ कि इसके बाद आर्टिकल 4 के बारे में तफसीली लेक्चर मेरा अपलोड होगा, और उसमें जो चीदा खसूसी बातें हैं और राइट्स इन एलियनेबल राइट्स जो हैं जो हर शहरी को अवेलेबल है उनके बारे में मैं 4 सा लेक्चर अपलोड करूँगा। लेकिन सर दस्त आज हमने सिर्फ 28 आर्टिकल को कवर करना है, तो इसमें मैंने सिर्फ इतना बताया कि जो इसकी हेडिंग है कि राइट ऑफ इंडिविजुअल टू बी डेल्ट विद इन अकॉर्डेंस विद लॉ, ये आर्टिकल 4 है। और उसके बाद आर्टिकल 5 आ जाता है जिसमें रियासत के साथ वफादारी और आइन के साथ ताबेदारी, फरमाबरदारी और कानून की ताबेदारी से मुतल्लिका है, यानी लॉयल्टी टू स्टेट एंड ओबीडियंस टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। ये इसकी हेडिंग है कि रियासत के साथ हर शहरी की वफादारी ये लाजमी है। और उसके बाद आर्टिकल 6 है जो कि एक ऑफेंस है, यानी आइन को तोड़ना, एब्रोगेट करना, सबवर्ट करना, इसकी ममानियत की गई है, और जो ऐसा बंदा करेगा वो सज़ावार होगा। तो इसके ऑफेंस को हाई ट्रेजन के नाम से मौसूम किया गया। तो आर्टिकल 7 आता है, ये डेफिनेशन ऑफ द स्टेट है कि स्टेट की डेफिनेशन क्या है दस्तूर पाकिस्तान में। तो इसके बाद बुनियादी हकूक़, फंडामेंटल राइट्स जिनको कानून की ज़बान में कहा जाता है, ये 8 से शुरू हो जाते हैं और 28 तक जारी रहते हैं। अब 8वां आर्टिकल क्या है कि जो लॉज इनकंसिस्टेंट विद आर इन डेरोगेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स टू बी वाइड, यानी हर वो कानून जो कि डेरोगेटरी हो और वो वायलेशन हो फंडामेंटल राइट्स की, वो वाइड होगा वो कानून, और उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। तो ये इसकी टाइटल जो दिया गया वो लॉज इनकंसिस्टेंट ऑफ आर इन डेरोगेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स टू बी वाइड। इस ये टाइटल देकर ये कहा गया कि हर वो लॉ जो कि इन डेरोगेशन होगा लॉज से मुतल्लिका, फंडामेंटल राइट से मुतल्लिका, तो वो वाइड होगा, वो बातिल होगा, वो कानून फासद होगा। तो अब हम आर्टिकल 9 की तरफ आते हैं जिसमें सिक्योरिटी ऑफ पर्सन का जिक्र है, और इस सिक्योरिटी ऑफ पर्सन से ही मुराद राइट टू लाइफ है, यानी हर बंदे को सिक्योरिटी ऑफ लाइफ दी जाएगी, उसके जान माल का तहफ़्फ़ुज़, हर शहरी के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ ये रियासत की ज़िम्मेदारी है। उसके बाद आर्टिकल 10 आता है जिसमें सेफ गार्ड अगेंस्ट अरेस्ट एंड डिटेंशन का जिक्र किया गया कि किसी भी बंदे को अरेस्ट बगैर कानून के नहीं किया जाएगा, ना डिटेन किया जाएगा, और अगर किसी को कानून के मुताबिक अरेस्ट किया जाता है तो फिर 10A उसके ऊपर लागू आ जाता है। जो रियासती मशीनरी होती है उसके ऊपर ये पक्का कानून है कि उसको कानून के मुताबिक फेयर ट्रायल दिया जाए। तो 10A है राइट टू फेयर ट्रायल। तो यानी हर बंदे को अगर वो उसके ख़िलाफ़ कोई FIR हो जाती है तो उसको कानून के मुताबिक डील किया जाएगा। ये तो 10 है, और 10A में उसको फिर फेयर ट्रायल दिया जाएगा, उसको जवाब देने का पूरा हक, दिफा देने का पूरा हक दिया जाएगा। और उसके बाद इलेक्शन, ये जो अगले जो आर्टिकल्स हमारे आ रहे हैं उसमें 11 है, तो इसमें स्लेवरी
اینڈ فورس لیبر کو پروہیبٹ کیا گیا، یعنی ہر قسم کی غلامی کو ختم کر دیا گیا۔ فورس لیبر ہم نہیں کروا سکتے، زبردستی کام نہیں کسی سے کروا سکتے، اجرت کے بغیر کام نہیں کروا سکتے، اور کام کرنے والی جگہوں پہ سہولیات دی جائیں گی، بنیادی ضروریات دی جائیں گی، یعنی سلیوری اور فورس لیبر کو منع کر دیا گیا۔ یہ آرٹیکل 11 ہے، اور اس کے بعد آرٹیکل 12 ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جو کسی بھی بندے کو ڈبل پنشمنٹ، ریٹروسپیکٹو پنشمنٹ نہیں دی جائے گی۔ مثال کے طور پر قانون آج بنتا ہے اور اس کو کہا جائے، اور قانون اگر کوئی نیا قانون بنے اور اس میں کسی چیز کو آفینس بنایا جائے، کنسیڈر کیا جائے، اور اس کا اطلاق ہم پیچھے سے 10 سال پیچھے سے شروع کر دیں، 2 سال پیچھے سے شروع کر دیں، تو آئین کہتا ہے سیف گارڈ اگینسٹ ریٹروسپیکٹو پنشمنٹ، یعنی کسی بھی بندے کو ما قبل زمانے سے سزا نہیں دی جا سکتی۔ تو اسی طرح پھر 13 آ جاتا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ڈبل پنشمنٹ نہیں دی جا سکتی، سیف گارڈ اگینسٹ ڈبل پنشمنٹ اینڈ سیلف انکریمنیشن، یہ 13 ہے۔ کسی بندے کو ایک جرم کی 2 دفعہ سزا نہیں دی جا سکتی، یا 2 عدالتوں میں ایک آفینس کا ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اس میں پرنسپل آف ڈبل جیوپارڈی آ جاتا ہے، اور اس کے بعد 14 آتا ہے انوائلیبلٹی آف ڈگنیٹی آف مین، اور اس کے بعد 15 آتا ہے فریڈم آف موومنٹ آتا ہے، پھر 16 فریڈم آف اسمبلی آتا ہے، 17 فریڈم آف ایسوسیشن آتا ہے، 18 فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اور پروفیشن آتا ہے، کہ ہر بندے کو 18 آرٹیکل میں کہا گیا کہ ہر بندے کو جو مرضی پیشہ اختیار کر سکتا ہے وہ کر سکتا ہے، لیکن جو ممنوع نہیں ہوگا۔ یہ 18 ہے۔ رائٹ، یہ ہر شہری کو یہ رائٹ دیا گیا ہے کہ وہ کوئی ٹریڈ، کوئی بزنس یا کوئی پروفیشن اختیار کر لے۔ اس کے بعد 19 آتا ہے رائٹ ٹو سپیچ ہے، یعنی ہر بندہ اپنی مرضی کے مطابق کوئی بھی بات کر سکتا ہے جو کہ قانون میں ممنوع نہ ہو، جو توہین عدالت کے زمرے میں نہ آتا ہو، اور جس کے اوپر کوئی پابندی نہ آتی ہو، تو اس کو آزادی ہے کہ وہ اپنی جو ہے نا اپنے دل میں جو اس کی بات آتی ہے اس کا وہ اظہار کر سکے۔ یہ 19 ہے۔ رائٹ ٹو سپیچ آتا ہے، فریڈم آف سپیچ آتا ہے، اور اس کے بعد جو 19A آتا ہے رائٹ ٹو انفارمیشن، یعنی ہر بندے کو بنیادی انفارمیشن حاصل کرنا یہ اس کا بنیادی حق ہے، انفارمیشن تک رسائی حاصل کرنا اس کا بنیادی حق ہے۔ اور اس کے بعد 20 آ جاتا ہے کہ ہر بندے کا بنیادی حق ہے کہ کوئی بھی مذہب اختیار کرے اور اس مذہب کو وہ فالو کرے، اور اس کے مطابق اپنے مذہب کے مطابق چلے۔ یاد رکھیے گا کہ یہاں کسی بھی بندے کو جو ریاست پاکستان کے اندر رہ رہا ہو اس کو زبردستی اپنے مذہب میں کسی دوسرے مذہب میں چینج نہیں کیا جا سکتا، انفورس نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اگر کوئی بندہ اگر غیر مسلم ہو تو وہ اپنی مرضی سے مسلمان ہو کے رہنا چاہے تو وہ ہو سکتا ہے، اگر وہ بل کے مطابق آزادی کے تحت کوئی مذہب اختیار کرتا ہے اور اسلام میں آ جاتا ہے تو اس کے اوپر پھر کوئی قدغن نہیں۔ لیکن فورسفلی ہم کسی کو مذہب چینج کرنے کا نہیں کہہ سکتے، یہ بنیادی فنڈامنٹل رائٹ بنتا ہے ہر شہری کا۔ اور اس کے بعد آرٹیکل 21 آ جاتا ہے جس میں ریلیجیس انسٹیٹیوشن کے بارے میں کو پروٹیکٹ کیا گیا، اور ٹیکس لگانے سے منع کیا گیا کہ آپ کسی کو فورس نہیں کر سکتے، کسی مذہب کے اوپر خاص قسم کا ٹیکس نہیں لگا سکتے۔ اور اس کے بعد پراپرٹی رائٹس آ جاتے ہیں، 23 آ جاتا ہے پروویژن ٹو پراپرٹی، یعنی ہر بندہ پراپرٹی رکھ سکتا ہے۔ پھر 24 آتا ہے پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس آتا ہے۔ پھر 25 آتا ہے ایکوالٹی آف سٹیزنز آتا ہے۔ پھر 25A آ جاتا ہے جس میں جو ایجوکیشن ہے، تعلیم ہے، اس کو بنیادی طور پر بنیادی ضرورت فنڈامنٹل رائٹس میں رائٹ ٹو ایجوکیشن کو فنڈامنٹل رائٹس میں شامل کیا گیا۔ پھر 26 میں آتا ہے کہ جو پبلک پلیسز ہیں اس میں ہر بندہ جا سکتا ہے، کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے۔ اور اس کے بعد یہ 27 آتا ہے کہ ڈسکریمنیشن سروسز کے بارے میں، کہ کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہوگی اور کسی کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا، ہر بندہ کسی بھی اسامی کے لیے اپلائی کر سکتا ہے اگر وہ کرائٹیریا میٹ کرتا ہو۔ اور اس کے بعد 28واں آرٹیکل ہے، یہ لاسٹ آرٹیکل ہے فنڈامنٹل رائٹس کا، جس میں لینگویج کو اور اسکرپٹ اینڈ کلچر کو پریزرو کر دیا گیا۔ کسی بندے کی لینگویج ہے چاہے وہ علاقائی ہو، مثلا اردو ہماری قومی زبان ہے، تو ہم اس کو پروٹیکٹ کرنے کی، اس کی حفاظت کرنے کے ہمارے اوپر یہ فنڈامنٹل ہمارا رائٹ ہے کہ ہم اس کو پروٹیکٹ کریں، اس کی حفاظت کریں، اس کی ترویج کریں۔
تو یہ پریزرویشن آف لینگویج اسکرپٹ اینڈ کلچر ہے. تو کلچر کو بھی، جو ہمارا کلچر ہے اس کو بھی محفوظ کرنا، پروٹیکٹ کرنا یہ ہمارا بنیادی حق ہے. تو 8 سے لے کر 28 آرٹیکل جو ہے یہ بنیادی یعنی فنڈامنٹل رائٹس ہیں جن کے متعلق آج میں نے بیان کیا ہے. اور میری کوشش ہوگی کہ سارا دستور پاکستان اس کے جو 280 آرٹیکل ہے وہ ہر بندے کو زبانی جو ہے فنگر پرنٹس کے اوپر زبانی یاد ہو جائیں، تاکہ ریاست پاکستان کے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں اور جو شہریوں کے اوپر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں دستور پاکستان کے تحت، وہ ان سے بخوبی آشنا ہو سکیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم ریاستی پالیسی کے متعلق بیان کریں گے جو کہ آرٹیکل 29 سے آن ورڈ 40 تک ہوگا. تو اگلا لیکچر مس نہ کیجیے گا، لازمی دیکھیے گا. تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.